بسم الله الرحمن الرحيم. شروع کرتا ہوں اس اللہ کے نام سے جو رحمان کی ہے اور رحیم کی ساری تعریف میں اسی خدائے پیدا اللہ شریف کے نام جو خالق ہے کون مقام مالک ہے عبد السماع صاحب عبد المقبر آفتاب و مہتاب کو چمکانے اور دمکانے والا ستاروں کو چمکنے کی صلاحیت عطا کرنے والا دریاؤں کو روانی بخشنے والا موجوں کو طغیانی دینے والا ہواؤں کو نمی اور تر و تازگی عطا کرنے والا زمین پر سبزے کا محملی فرش بچھانے والا پہاڑوں کو جمود عطا کرنے والا آسمان بے زدود کا شامیانہ لگانے والا کائنات کے ذرے ذرے کا مالک بھی ہے خالق بھی ہے رازق بھی ہے عالم بھی ہے علیم بھی ہے حاکم بھی ہے حکیم بھی ہے معظم بھی ہے عظیم بھی ہے مکرم بھی ہے کریم بھی ہے مشرف بھی ہے شریف بھی ہے محترم بھی ہے واجب الاحترام بھی ہے اس وقت بھی تھا جب کوئی نہیں تھا اس وقت بھی رہے گا جب کوئی نہیں رہے گا مگر سوال یہ ہے کہ وہ تھا تو کیسا تھا تھا تو کہاں تھا تھا تو کس عالم میں تھا تھا تو اسے کون جانتا تھا اس نے تو خود آواز دی کن تو کنزن مخفیا فاحببت انورا فخلقت الخلق میں چھپا ہوا خزانہ تھا میں نے چاہا کہ میں پہچانا جاؤں فخلقت الخلق تو میں نے خلق کو خلق کر دیا توجہ فرمائیے اب ظاہر ہے کہ شعرا بیٹھے ہیں علماء بیٹھے ہوئے ہیں ہمارے شعیب بھائی مولانا شعیب صاحب بیٹھے ہوئے ہیں میں ان کی موجودگی میں ذرا سنتوں سے ملاقات کرنا چاہتا ہوں تاکہ سماعتیں ہم سے امام ہو جائیں اور پھر شعرا کو آپ کے قریب کر دینا چاہتا ہوں وہ کہہ رہا ہے میں نے چاہا کہ میں پہچانا جاؤں فخلقت الخلق تو میں نے خلق کو خلق کر دیا اب سوال جو ہوتا ہے کہ کائنات میں جو خلق کرے اسے خالق کہا جاتا ہے جو خلق ہو اسے مخلوق کہا جاتا ہے وہ کہہ رہا ہے ہم نے اپنے تعارف کے لیے خلق کو خلق کیا اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ پہلی ہی منزل میں دنیا کو بتا رہا ہے کہ یہ خالق تو نہیں ہے مگر تم انہیں اپنے جیسا کتنا سمجھنا تم مخلوق ہو یہ خلق ہے تم میں اور ان میں فرق ہے تم انہیں اپنے جیسا نہ سمجھنا یہ خلق ہے تم مخلوق ہو اب پتا کیسے چلے کہ خلق میں اور مخلوق میں فرق کیا ہے خلق کون ہے خلق کو کیسے سمجھو اور پہچانا جائے دیکھیں مجمل لفظ ہے خلق اب یہ ظاہر ہے کہ کسی شاعر کو اس پر بھیج بھی نہیں کیا جا سکتا اس لیے کہ سماعتوں کو تر و تازہ کیا جا رہا ہے تو جب تک یہ ماحول ہے وہ وقت میں اپنے حصے میں رکھتا ہوں تاکہ آپ آمادہ ہو جائیے شاعر کا استعمال